नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के ज़रिए इंसान से मुख्तलिफ काम लिए जाते हैं और जादू के ज़रिए इंसान के ऊपर मुख्तलिफ बीमारियां भी मुसल्लत की जाती हैं। बाज़ दफ़ा जादूगर का मकसद ही बीमारी मुसल्लत करना होता है और बाज़ दफ़ा यूं होता है कि जादूगर का मकसद बीमार करना नहीं होता। जादूगर का मकसद बाज़ दफ़ा वो अच्छी चीज़ के लिए भी जादू तवीज़ कर रहा होता है। अच्छी चीज़ से मुराद ये है कि किसी इंसान ने किसी जादूगर के पास, लफ्ज़ यहाँ जादूगर का इस्तेमाल हो रहा है, अमलियात का, आम अमल का नहीं। जादूगर के पास जाते हैं कि मियाँ बीवी के दरमियान नफरत है, उसके लिए मोहब्बत के तवीज़ दे दें। जादूगर के पास कोई जाता है कि मेरा शोहर जो है, औरत जाती है कि मेरा शोहर मेरे साथ उसके ताल्लुकात ठीक नहीं है, नफरत करता है, उसके लिए तावीज़ दें। एक बज़ाहिर तो अच्छी चीज़ है। अच्छा, या इस तरह शोहर जाता है कि अपनी बीवी के लिए कि वो मेरी बात नहीं मानती या गुस्सा करती है या उसकी ज़बान बहुत ज़्यादा चलती है, उसके लिए तावीज़ दें। बज़ाहिर ये भी अच्छा है। या इस तरह जादूगर के पास कोई बंदा जाता है कि हम हमारे रिश्तेदारों के दरमियान या हम दो दोस्तों के दरमियान या हम किसी नफरत हो चुकी है, इसको मोहब्बत में तब्दील करना है। तीसरा जो अहम पहलू है वो ये है कि कुछ लोग लड़के जाते हैं लड़की के रिश्ते के हुसूल के लिए, या लड़की वाले जाते हैं किसी लड़के के रिश्ते के हुसूल के लिए तवीज़ लेते हैं। तो इनकी वजह से अब बज़ाहिर ये सारे जो सूरतें मैंने बताई हैं, बज़ाहिर जो सारी जायज़ हैं, ठीक हैं, इसमें तो जादू का कोई उनसर नजर नहीं आ रहा, बीमारी का कोई उनसर नजर नहीं आ रहा। तो बज़ाहिर तो कोई जादू या तावीज़ या बीमार करने की सूरत तो नजर नहीं आ रही, लेकिन हकीकत ये है कि इनका असर उस इंसान के ऊपर पड़ता है। अब सिंपली मैं आपको एक केस बता देता हूँ। एक केस आया कि जानने वाले हैं, उनके मैदा खराब था और इतना खराब था कि उनकी तबीयत इसकी वजह से हर काम से वो उसका जी कतराता था और मैदे का अल्सर तक हो गया। मैदे की तबीयत बहुत ज्यादा, मैदा उनका हर वक्त गिरान ही रहना, खाने पीने में भी उनके लिए बहुत ज्यादा मसाइल का सामना था। जब हमने चेक किया तो चेक करने में एक जादू सामने आया। जादू क्या था? ये बहुत बड़े अफीसर थे, अभी थे क्या, अब भी हैं, मौजूदा हैं। उनसे उनके किसी जूनियर ने काम लेने के लिए उनको अपनी तरफ मैल किया, यानी मोहब्बत का जादू किया, यानी उनसे कोई काम लेना था। अब उस जूनियर ने जो ही इसके ऊपर ये काम लिया, काम तो उसका हो गया सो, लेकिन उसका नतीजा क्या निकला? इसका मैदा खराब हुआ और मैदा खराब हुआ, इसको तकरीबन 6 माह तक कोई चीज दुनिया जहान की कोई चीज इसको अच्छी नहीं लग रही थी, ना किसी दवाई न किसी डॉक्टर की ट्रीटमेंट, कोई कुछ भी फायदा नहीं हो रहा था। तो इत्तेफाक से मुलाकात हुई और बाद में उनका ये केस मेरे पास आया। जब हमने हैंडल किया, देखा तो ये चीज सामने आई। फिर उनका जो जूनियर था, मैंने उनको साफ बता दिया कि ऐसे उसकी नीयत ठीक थी और ये नीयत जो ठीक होने के मतलब, लेकिन मसला ये है कि उसने जादू जो किया है इसका असर पड़ा है और उसने क्योंकि किसी कुरान और हदीस के साथ ये चीज नहीं करवाई, गलत चीज से कराई है, तो उसका ये असरात आपके ऊपर पड़े हैं। तो उसने उसको बाद में बुलवाया और उससे सारी डिटेल बड़े प्यार से पूछी। उसने बताया वाकई इस तरह का केस है। अब देखें, फिर हमने उसकी काट की, अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल ठीक है और उनसे बात भी होती रहती। अब देखें बज़ाहिर कि एक अच्छी चीज के लिए, एक अच्छे काम के लिए, एक जायज चीज के लिए उन्होंने एक तावीज लिए। अब उसका असर उसके ऊपर कैसा पड़ा? उसका मैदा खराब हो गया और इस मैदे की वजह से लेकर वो अब सैको हो रहा था कि अब मैदा ठीक नहीं हो रहा, तो मायूसी उसके अंदर फैल चुकी थी। अब अल्लाह ना करे कि वो सैको भी हो जाता और इस तरह के वो कुछ भी करने को तैयार था, कुछ भी करने के लिए तैयार था वो। तो इस तरह की जो सूरत हाल होती है, सिचुएशन होती है, ये बाज दफा जादूगर का मकसद भी बीमार करना नहीं होता, जादू करवाने वाले का मकसद भी बीमार करना नहीं होता, लेकिन नतीजा बीमारी निकलती है। इसकी इल्लत क्या है? इसकी वजह क्या है? जनाब मन, जब आप इसकी वजह के ऊपर गौर करते हैं, जब आप इसकी इल्लत के ऊपर गौर करते हैं, तो इसकी इल्लत और वजह इसकी ये है कि जिस चीज के जरिए काम लिया जा रहा है वो शैतानियत है,
وہ دجالیت ہے، وہ جادو ہے، وہ گندگی ہے، وہ غلاظت ہے۔ اب شیطان سے کسی اچھے کام کی توقع کی جا سکتی ہے؟ یا اسی طرح وہ دجالی چیزیں ہیں یا گندگی ہے، غلاظت ہے، غلاظت اور گندگی سے بھی کوئی اچھائی کی امید یا توقع ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں ہو سکتی، ہرگز نہیں ہو سکتی۔ آپ دیکھ لیں کہ کسی بھی جادوگر کے پاس کوئی اچھا کیس جاتا ہے، کوئی بیمار جاتا ہے اپنے ٹریٹمنٹ کے لیے، کوئی اپنے جائز مقصد کے لیے جاتا ہے، میاں بیوی کے درمیان نفرت ہے اس کو محبت میں تبدیل کر رشتے کے لیے جاتے ہیں۔ اب بظاہر یہ جائز چیزیں ہیں، لیکن ان کا اثر دونوں فریقین کے اوپر پڑ رہا ہوتا ہے، دونوں کے اوپر پڑتا ہے۔ تعویذ لینے والے کے یہ نہ کہے کہ میں تعویذ لے رہا ہوں اور میرے اوپر اثر نہیں پڑے گا۔ جادوگر کے پاس شیاطین ہیں اور ان شیاطین نے آپ کو بلیک میل کرنا ہے، کسی بھی صورت میں کسی بھی انداز میں وہ آپ کو نقصان پہنچائیں گے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ آپ کو نقصان نہ پہنچائیں۔ وہ آپ کو اوپر اٹیک تو کریں گے، چاہے وہ نفسیاتی طور پہ کریں، چاہے وہ آپ کو مائنڈ ذہن سازی کریں، چاہے وہ آپ کو اسلام دین مذہب اور اعمال سے دور کریں، چاہے وہ آپ کو بیمار کریں، کسی بھی صورت میں مقصد یہ ہوتا ان کا یہ ہوگا کہ آپ جادوگر کے پاس آپ کا آنا جانا رہے۔ اس شیاطین کا یہ کرندہ، شیاطین کا یہ چیلا جادوگر، مقصد یہ ہوتا ہے ان کو انہوں نے پاپولر کرنا ہوتا ہے، اور تاکہ اس کے دکان چلتی رہے، اس کے پاس گاہک آتے رہیں، اس کے پاس رش رہے، اور کیونکہ یہ شیاطین کا ویسے بھی چیلا ہوگا، اب شیاطین اپنی مرضی سے اس سے کام لے رہے ہوتے ہیں نا، شیاطین کی بھی ان کے ساتھ ڈیمانڈیں ہوتی ہیں، شیاطین نے ان کو مریض دینے ہوتے ہیں، کیس دینے ہوتے ہیں، شیاطین نے پھر ان کے اوپر کام کرنا ہوتا ہے، پھر شیاطین اس سے کام لیتے ہیں، اس جادوگر سے کام لیتے ہیں، اپنا کام جو شیطانی کام ہوتا ہے، چھوٹے بچوں کے ریپ کیس ہو گئے یا اس طرح کے بھیانک غلط غلیظ قسم کے کام ہو گئے، مقصد کیا ہوتا ہے؟ شیطانیت کو پروان چڑھانا ہوتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے جادوگر سے جو بھی تعویذ لیتا ہے اس کا اثرات مختلف پڑتے رہتے ہیں اور غلط اثرات پڑتے ہیں۔ ان میں سے ایک اثر جو ہے وہ معدے کا خراب ہونا ہے۔ معدہ اگر جادو کی وجہ سے معدہ خراب ہو جائے تو پہلی بات یہاں میں کیونکہ اتنی بڑی تمہید باندھی ہے تو اس کو بھی کسی انجام تک پہنچاتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، آپ کے پاس اللہ نے اگر مسلمان ہیں تو اللہ نے آپ کو اسلام کی جو طاقت بخشی ہے، ایمان کی طاقت بخشی ہے، قرآن کی طاقت بخشی ہے، سنت حدیث وغیرہ، آپ اس طاقت کا اندازہ لگائیں اور اس طاقت کو اپنے استعمال میں لائیں، دیکھیں پھر آپ کے کام کیسے اٹھتے ہیں۔ کوئی آپ کی پریشانی ہے، قرآن حدیث سے آپ اس کی ریاضت کریں، اللہ سے مانگیں۔ اللہ سے بڑی ذات کون ہے؟ اللہ سے طاقتور کون ہے؟ اللہ سے قادر مطلق کون ہے؟ بے شک اللہ تبارک و تعالی، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تبارک و تعالی کے قبضہ قدرت میں سب کچھ ہے۔ اس لیے اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کریں، دیکھیں آپ کے مسائل کیسے حل ہوتے ہیں۔ ان کیوں جادوگروں کے چنگل میں پڑتے ہیں؟ تو اب چلتے ہیں اپنی بات کی طرف کہ اگر جادو کی وجہ سے معدہ خراب ہو گیا ہے تو اس کا علاج کیسے کیا جائے۔ جادو کی وجہ سے اگر معدہ خراب ہو تو اس کے لیے سورۃ الرحمن اس کی تلاوت کریں، اور اس ترتیب سے کریں کہ سورۃ یاسین کو پڑھیں، جب پہلی مبین ہے یہاں سورۃ الرحمن پڑھیں، دوسری مبین پہ سورۃ الرحمن پڑھیں، تیسری پہ بھی، حتیٰ کہ اس تمام مبینیں جو سورۃ یاسین کے اندر آتی ہیں، 7 مبین آتی ہیں، ہر مبین کے اوپر سورۃ الرحمن پڑھیں، اور اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ تبارک و تعالی، آپ سامنے پانی کی ایک بوتل رکھ لیں اور اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کلام پاک کی برکت سے انشاءاللہ پانی کے اندر وہ طاقت اور وہ تاثیر پیدا فرما دیں گے جو میرے معدے کے لیے بالکل ٹھیک رہے گی۔ اگر آپ میڈیسن وغیرہ استعمال کر رہے ہیں تو میڈیسن کے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، لیکن یہ میڈیسن آپ نے بعد میں آہستہ آہستہ کر کے چھوڑنی ہے، اور آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیے گا، ہم آپ کو بتاتے رہیں گے کہ کس طرح اس کو لینا ہے۔ اور آپ نے جب اس سورۃ رحمان اور سورۃ یاسین کا پانی دم کر لینا ہے، اس پانی کو زیادہ سے زیادہ پئیں، آب زمزم اس کے اندر مکس کریں، اور کوشش کریں اپنے آپ کو اعمال کے ساتھ لگائیں، اور سورۃ مزمل دن میں 3 مرتبہ کسی بھی وقت آپ سورۃ مزمل اپنے سینے کے اوپر دم کریں، اس نیت سے پڑھیں کہ معدے کے اوپر جو گرہ لگی ہوئی ہے، جو معدے کے اوپر اثرات پڑے ہوئے ہیں، شیطانی اثرات پڑے ہوئے ہیں، وہ رفع ہو رہے ہیں، وہ ختم ہو رہے ہیں۔
انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ ختم ہو جائیں گے اور آپ کا معدہ صاف پاک ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔